زدے عام سارے لوگ ہی اس بات کو کرتے ہیں کہ چودھری افتخار صاحب نے پی سی او کے تحت، کیونکہ یہ کوسچن آپ پہ سارے لوگ کر چکے ہیں، اور بھائی حلف کیوں اٹھایا جب وہ آئین کی خلاف ورزی تھی اور یہ تھا اور وہ تھا، تو وہ کیوں اس طرح ہوا کہ جب آ کے 2007 میں ڈٹ گئے ان کے آگے؟ نہیں صاحب، آپ تو شکر ہے آپ کو اللہ تعالیٰ نے بڑی سمجھ دی ہوئی ہے. دیکھیں، آپ کو پتا ہے کہ جب کوئی ایسا واقعہ ہو تو بعض ٹائم آپ کو حکمت سے بھی کام لینا پڑتا ہے، اور جب آپ حکمت سے کام لیتے ہیں، ہسٹری میں نہیں جاؤں گا، بڑی لمبی بات ہو جائے گی اگر اور کوئی نہیں جاتے ہیں، آپ جو ہے نا صلح مکہ جب ہوئی تھی وہ سارا آپ کو پتا ہے، صلح حدیبیہ وہ سارا لکھے گئے تھے ڈاکومنٹ سارا، وہ حکمت کی باتیں ہوتی ہیں. لیکن جب آپ حکمت دیکھیں، ہماری تو تعلیمات حضور پاک ہیں، اور حضور پاک کے آپ ذرا معاملات پر دیکھتے جائیں، کہیں پر اللہ تعالیٰ نے ایسی جگہ ان کے ذریعے سے نہیں چھوڑی کہ جو ہم لوگوں کی رہنمائی نہ ہوتی ہو. اب جب آپ نے اس وقت پی سی او پر ہیلپ لے لیا اور وہ حکمت سے کام چلتے رہے، اس کا پھر ہم نے ازالہ 9 مارچ 2007 کو کیا، 3 نومبر 2007 کو کیا، 31 جنوری 2009 کو کیا، جب یہ ججمنٹ آئی جس میں ہم نے کہا کہ یہ سارے کام وہ غلط ہیں. اور اس کی وجہ سے، اور اس سے پیشتر جبکہ مدر اسمبلی بھی آ چکی تھی، مشرف صاحب کو اس وقت کی جو کہ الیکٹڈ اسمبلی تھی، انہوں نے ان کی اس کی یہ جو عمل تھا ان کا 3 نومبر پر، اس پر یہ جو تصدیق مہر کہتے ہیں، مہر تصدیق، وہ نہیں چسپاں کی، وہ نہیں لگ